چہرے دیکھ رہا ہوں آپ کے اور کہنے لگا ہوں چراغے گولڑا کہتے ہیں یہ وہ سچ ہے. مدنی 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 یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں دل میں کوئی بات لگی نہیں آپ کی سبحان اللہ جیسے آپ کہتے ہیں ذرا اٹک والو ذرا گونج پڑ جائے ایسے محبت سے کہو سبحان اللہ سبحان نہیں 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 بھائی نہیں جب سب بولو گے تو پھر ادھر بھی بات لگے گی کہو ایک دفعہ پھر کہو سبحان اللہ سبحان ہاں لگی بھائی کچھ کچھ لگی ذرا پھر کہو سبحان اللہ سبحان چہرے دیکھنے ہیں اور حضور کے نام پہ ہاتھ اٹھا لیا کریں شرمایا نہ کریں اب میں نے دیکھنا ہے آپ کو کہ آپ کتنی محبت سے کہتے ہیں یہ وہ سچ ہے یہ وہ سچ ہے کہ جیسے میں قربان گیا پھر نعمتِ ماں تاجی سمت وہ زیشان گیا ساتھ ہی لہرا کر کہو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو رسول اللہ یا حبیب اللہ نعرہ رسالت تجھ سے جو پھیر کے منہ تجھ سے جو آقا پھیر کے منہ جانب قرآن گیا پھر گیا سرخرو ہو کے نہ دنیا سے وہ انسان گیا کتنے گستاخ کتنے گستاخ بنے کتنوں کا ایمان گیا پھر لے خبر چلے دیکھے غیروں کی طرف دھیان گیا میرے ماں تیرے قربان
رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ. میں تھوڑا سا میں حیران ہو رہا ہوں, حیران ہو رہا ہوں کہ میں نے آپ کو ایک جملہ کہا کہ نبی کے نام پر ہاتھ اٹھاؤ. سبحان اللہ, یقیناً حضور کا غلام ہی بیٹھا ہے نا, ذرا ہاتھ تو نکالو, ذرا چادروں سے سیدھے اٹھاؤ. جو نہیں اٹھاتا شاید وہ محفل میں ہے ہی نہیں, مجھے ایسا لگتا ہے. جو میرے سامنے بیٹھے ہیں ذرا مجھے پتا تو چلے, پھر خم ایسے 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 خم نہ ہو, بالکل سیدھے ہو, عقیدہ سچا ہے, نسبت کھری ہے. ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر لہرا کر کہیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو رسول اللہ یا حبیب تیری چاہت کا عمل تیری چاہت کا عمل زیست کا منشور رہا. تیری دہلیز کا پھیرا میرا دستور رہا. شاہ صاحب یہ الگ بات کہ تو آنکھ سے مستور رہا, دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا. بولو دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا. سر ہے وہ سر آقا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. میں نے جہاں بھی اس شعر کو پڑھا ہے نا, جو میں پڑھنے لگا ہوں, ذوق لے کر پڑھا ہے, ایسے ہوا میں نہیں پڑھ گیا میں, کیونکہ میں نے بھی یہی کہا ہے اور ہر حضور کا غلام یہی کہہ رہا ہے جو میں کہنے لگا ہوں. چراغے گولڑا بھی یہی کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ, سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں تین مصرے چراغے گولڑا کے, دوستی سے کوئی مطلب نہ مجھے بیر سے کام, اٹک ماڑی کنجور. میں آنے والوں اگلے مصرے میں آپ کی سبحان اللہ بتائے گی کہ واقعی آپ نے لفظ سن کر دل میں اتارے ہیں. سبحان اللہ, پھر کہتا ہوں دوستی سے کوئی مطلب نہ مجھے بیر سے کام. مصرہ یہ ہے جو کہنے لگا ہوں, ان کے صدقے میں کسی سے نہ پڑا خیر سے کام. ان کا شہدا جو ہے اٹھا کر کہے ہاتھ, ان کا شہدا میں شہدا, ان کا شہدا ہو مجھے کیا یا رب دے رے
ٹھنڈ پڑ گئی دل میں. آئے ہائے, جو کہتا ہے نا انہیں مانا انہیں جانا, نہ رکھا نہ رکھا غیر سے کام. وہ بولے ذرا لطف کے ساتھ بولے, انہیں مانا انہیں جانا والا ہر غلام بولے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد, لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک. انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام. عقیدہ تو دیکھیں, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گئے. اب کوئی پیچھے رہا تو اس کا نصیب دیکھنا چاہتا ہوں, آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں کہ ذوق کس عروج پر ہے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو, یا رسول اللہ. آپ نے سبحان اللہ لطف آ گیا یہ شعر سنانے کا, واقعی ذوق والوں میں اور عقیدے والے میں پڑا ہے سبحان اللہ. چراغ گولڑا مصرے کہہ رہے ہیں اور اعلی حضرت کے دو مصرے, بام مقصد پہ تمناؤں کے زینے پہنچے, لب ساحل پہ نصیر ان کے سفینے پہنچے, جن کو خدمت میں بلایا تھا نبی نے پہنچے. جانو دل ہو شوخی رہتے سب اللہ.